बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लायर्स टीवी लॉर्ड्स के प्लेटफॉर्म पर तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। आज का हमारा टॉपिक पहले से रिलेटेड टॉपिक ही है, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट है। आज का हमारा टॉपिक है जी तनसीख निकाह के हवाले से। जो अदालत में तनसीख निकाह का दावा दायर होता है उसके बारे में समझेंगे, ये कौन से कानून के तहत होता है और इसके अलावा ऐसी कौन कौन सी कानून में ग्राउंड्स मौजूद हैं जिनकी वजह से अगर वो शराइत पूरी हो जाएं तो औरत को तलाक तसव्वुर होती है। औरत अदालत से ना भी ले तो भी तलाक तसव्वुर होती है। और ऐसी कौन कौन सी ग्राउंड्स हैं जिनकी बुनियाद पर फैमिली अदालत जो है वो औरत को तलाक देती है। और जो औरत को अदालत की तरफ से खुला का डिग्री मिलती है उसको कितनी जो आम तलाकें होती हैं वो तो 3 तलाक़े सलासा के बाद तलाक तसव्वुर होती है, लेकिन ये जो अदालत देती है तलाक या उसको कह लें डिग्री देती है तनसीख निकाह की, ये कितनी काउंट होती हैं कानून की नज़र में। तो ये तमाम चीज़ें डिस्कस करेंगे। कौन सा इस पे जो है प्रोसेस होता है जब तनसीख निकाह का दावा दायर किया जाता है, कौन कौन सा प्रोसेस होता है और किस प्रोसेस के बाद एक तनसीख निकाह का दावा कितने दिन के अंदर डिग्री होता है। और इसके अलावा इसका तमाम प्रोसेस समझेंगे कि ये किस कानून के तहत होता है और एक गैर मुस्लिम औरत को क्या ये फैमिली अदालत तनसीख निकाह की डिग्री जारी कर सकती है या नहीं कर सकती। सबसे पहले जो फैमिली कोर्ट एक्ट 1964 है उसकी दफा 5 के तहत कोई भी औरत जो है वो तलाक हासिल करने के लिए अपना दावा तनसीख निकाह का फैमिली अदालत में दायर कर सकती है दफा 5 के तहत। और ये बेसिक जो कानून है तनसीख निकाह का वो है जी डेजोल्यूशन ऑफ मुस्लिम मैरिज एक्ट 1939 मुस्लिम डेजोल्यूशन मैरिज एक्ट 1939। ये पाकिस्तान बनने से पहले का कानून है जो मुसलमान औरतों के लिए तनसीख निकाह की डिग्री लेने के लिए ये कानून बनाया गया था। ये पाकिस्तान बनने से भी पहले है। और इसकी दफा जो 2 है सेक्शन 2 है उसमें इसकी तमाम ग्राउंड जो हैं वो बताई गई हैं। ये कौन कौन सी ग्राउंड है ये समझते हैं आज के इस वीडियो में। सबसे पहले शोहर जो है अगर 4 साल से लापता हो, 4 साल से शोहर का पता ना हो कि वो कहाँ है और वो गायब हो, वो किसी को जो है वो सामने ना आया हो, उसका कोई अता पता ना हो कि वो जिंदा है या फौत हो गया है या वो कहाँ गया है, तो 4 साल से अगर लापता हो शोहर तो इस ग्राउंड पर औरत को जो है वो तलाक अदालत डिग्री जारी कर सकती है। दूसरा जो है अगर और इसका इत्मीनान अदालत कर ले और अगर ऐसी डिग्री जारी हो जाए तो वो 6 माह तक काबिल अमल नहीं होगी। वो 6 माह का वक्त इसलिए रखा गया है कि वो बंदा अगर वो लापता नहीं है और अगर वो मौजूद है तो वो अदालत को आकर 6 माह के अंदर अंदर बता सकता है कि मैं लापता नहीं हुआ, मैं जिंदा हूं और मैं यहाँ मौजूद हूं। तो वो डिग्री जो है वो बातिल हो जाएगी और 6 माह तक उसका अमल दरामद शुरू नहीं होगा और वह डिग्री कंसीडर नहीं होगी। दूसरी जो है जी शोहर ने 2 साल तक अगर मुसलसल 2 साल अगर औरत को शोहर खर्चा ना दे, खर्चा नानो नफका ना दे, नानो नफका यही खर्चा होता है जो आम जिंदगी गुजारने के लिए होता है, जो औरत को खर्चा जेब खर्च कह ले दिया जाता है, खाने पीने का खर्चा दिया जाता है। अगर शोहर 2 साल तक औरत को खर्चा नानो नफका ना दे तो इसी बुनियाद पर जो है उसके औरत जो है वो तलाक ले सकती है और उसकी डिग्री उसको मिल सकती है तनसीख निकाह की, सिर्फ खर्चा ना देने पर। तीसरा इसमें जो पॉइंट है वो अगर जो औरत की रजामंदी के बगैर दूसरी शादी कर ले तो इस ग्राउंड पर भी तनसीख निकाह की डिग्री औरत हासिल कर सकती है और मर्द से वो तनसीख ले सकती है और तनसीख निकाह उनका हो जाएगा। अगर मर्द जो है पहली बीवी से इजाजत के बगैर एक शादी कर लेता है तो उसकी बुनियाद पर औरत जो है वो तलाक हासिल कर सकती है। आगे है जी अगर शोहर को 7 साल या इससे ज्यादा सजा हो जाए किसी जुर्म में, अदालत उसको सजा दे दे जो सजा 7 साल तक हो या इससे ज्यादा हो तो इस ग्राउंड पर भी औरत तलाक ले सकती है मर्द से। लेकिन इसमें कंडीशन ये लगाई गई है कि जो सजा है वो एपलेट कोर्ट जो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट तक वो सजा बरकरार रहे, उसके बाद वो कंसीडर होगी कि उसको सजा हो गई है और वो इस ग्राउंड पर औरत तलाक ले सकती है। आगे है जी अगर
کوئی میڈیکلی فالٹ ہے، کوئی مسئلہ ہے، اور اس کے علاوہ میڈیکلی فالٹ کے علاوہ ایک اور بھی چیز اس میں دی گئی ہے کہ اگر مرد جو ہے اس کو کوئی موذی مرض لاحق ہو جاتی ہے، کوئی ایسی مرض لاحق ہو جاتی ہے جس طرح وہ ایک کوڑ کی بیماری ہوتی ہے، اس طرح کی بھی کوئی بیماری لگ جاتی ہے، تو اس بنا پر بھی عورت تنسیخ کی ڈگری اپنے حق میں ڈگری کروا سکتی ہے اور تنسیخ نکاح اس کا ہو جائے گا اور خلا کی ڈگری ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ جو ہے اگر اس کے علاوہ یہ بتایا گیا ہے کہ اگر عورت جو ہے بچی جو ہے وہ 16 سال کی عمر میں یا اس سے کم میں اس کے گھر والے اس کی شادی کر دیتے ہیں اور وہ جب 18 سال کی پہنچے گی، مطلب 18 سال سے زیادہ نہ ہو، یہاں تک اس کی عمر ہو، اور وہ ڈیمانڈ کر سکتی ہے کہ میں یہ شادی نہیں کرنا چاہتی، اور اس کو جو ہے اسی بنا پر اس کی جو ہے وہ تنسیخ نکاح ڈگری ہو جائے گا۔ اور اس کے علاوہ یہ بھی بیان کیا گیا ہے اس میں دفعہ 2 جو سیکشن ہے فیملی کورٹس ریزولوشن آف مسلم میرج ایکٹ 1939 ہے، اس کی دفعہ 2 کے تحت اگر اس کو کوئی اس کے گھر والے عورت کو جو ہے وہ 16 سال کی عمر کو پہنچنے سے پہلے ان کی شادی کر دیتے ہیں، نکاح کر دیتے ہیں، اور یہ شادی 18 سال کی عمر کو پہنچنے سے پہلے رد کر دی ہو، عورت رد کر دے، تو اس پر بھی ڈگری تنسیخ نکاح کی ہو سکتی ہے، بشرطے کہ ان کی جو ہے وہ رخصتی نہ ہوئی ہو۔ آگے جو ہے حق مہر کی واپسی، اگر بیوی اپنی آزاد رضامندی سے اپنی آزاد مرضی سے خلا لے گی تو وہ شوہر کو حق مہر واپس کرے گی۔ جو عورت اپنی مرضی سے خلا لے گی، عدالت سے تنسیخ نکاح کی ڈگری حاصل کرے گی اپنی مرضی سے، تو وہ عورت جو ہے اپنے مرد کو حق مہر واپس کرے گی۔ لیکن اس پر جو ہے ایک ترمیمی بل 2015 میں آیا جس کے تحت بیوی خلا لے گی تو وصول شدہ حق مہر کا 25% ادا کرے گی، اور جو حق مہر ابھی ادا نہ ہوا ہو یعنی غیر مؤجل ہو اس کا بیوی 50% معاف کرے گی۔ وہ اگر غیر مؤجل حق مہر ہے تو 50% اس کا معاف تصور ہوگا، 50% جو ہے وہ اس کو مرد کو دینا پڑے گا، اور جو اگر اس نے وصول کر لیا ہے تو وہ اس کو 25% واپس کرنا ہوگا۔ لیکن ابھی 2025 میں اس کے کافی سارے کیس ایسے آئے ہیں اور قانون میں بھی یہ گنجائش موجود ہے کہ عورت اگر اپنی تنسیخ نکاح کی ڈگری لے گی تو وہ 100% حق مہر جو ہے وہ واپس کرے گی، اور باقاعدہ جو بھی تنسیخ نکاح کی اب ڈگری ہوتی ہے اس کے آرڈر میں یہ لکھا جاتا ہے کہ جو حق مہر وصول کیا ہے وہ مرد کو واپس کرے۔ تو یہ بڑی امپورٹنٹ شرط ہے، اگر عورت تنسیخ نکاح کی ڈگری لے گی تو وہ 100% حق مہر مرد کو واپس کرے گی۔ اور یہ جو خلا ہے جو عورت عدالت کی طرف سے حاصل کرتی ہے، یہ 1 طلاق تصور ہوگی، یہ 3 طلاقیں تصور نہیں ہوگی، یہ 1 طلاق تصور ہوگی، اور اس کے بعد اگر میاں بیوی کے درمیان ان کی صلح ہو جاتی ہے تو ان کی جو ہے آپس میں رضامندی کے ساتھ یہ اپنے گھر میں رہ سکتے ہیں، یہ 1 طلاق تصور ہوگی، اور 1 طلاق کے بعد جو ہے وہ رجوع ممکن ہے، اور اس کے لیے کوئی نکاح اور کوئی دوسری شرط و شرائط نہیں ہوں گی۔ خلا کی یک طرفہ ڈگری جو ہے، اگر یک طرفہ ڈگری لی گئی ہے تو اس کو یہ ڈگری جو ہوتی ہے یہ ناقابل جو ہے وہ اپیل ہوتی ہے، اس کے خلاف کوئی اپیل نہیں ہو سکتی، اور یہ ڈگری کینسل نہیں ہو سکتی چاہے یک طرفہ بھی لی گئی ہو۔ ایکس پارٹی ڈگری جو ہوگی تنسیخ نکاح کی، اس کو کینسل نہیں کیا جائے گا، وہ کینسل نہیں ہو سکتی کسی بھی طرح، جو ہے وہ کینسل کوئی بھی ایسی گراؤنڈ نہیں ہے جس کے تحت خلا کی ڈگری تنسیخ نکاح کی ڈگری کو کینسل کیا جائے۔ غیر مسلم بیوی جو ہوگی اس پر یہ مسلم میرج ایکٹ جو ہے وہ نافذ نہیں ہوتا، اور وہ فیملی عدالت سے جو ہے وہ خلا حاصل نہیں کر سکتی۔ اس پر PLD 2016 لاہور پیج 271 یہ ایک اس میں جو ہے یہ سائٹیشن بھی مینشن کی گئی ہے۔ یہ آج کا ہمارا ٹاپک تھا جو آج ہم نے جو ہے وہ ڈسکس کیا ہے آج، اور آگے اس کا تھوڑا سا پروسیس سمجھ لیتے ہیں۔ جب تنسیخ نکاح کا دعویٰ دائر کیا جاتا ہے سب سے پہلے اس پر جو ہے وہ عورت اپنا کوئی بھی گراؤنڈ، یہ جو گراؤنڈ ہم نے مینشن کی ہیں اس میں سے بھی کوئی گراؤنڈ لے سکتی ہے، تشدد کی کوئی گراؤنڈ لے سکتی ہے، کوئی بھی گراؤنڈ لے گی جو ہم نے مینشن کی ہے، تو وہ دعویٰ دائر کرے گی۔ دعویٰ دائر ہونے کے بعد جو اس کا ہسبینڈ ہے اس کو عدالت نوٹسز کرے گی، اگر وہ نہیں آئے گا تو اس کو عدالت اخبار میں نیوز پیپر میں ایڈ دے گی اس کو بلانے کے لیے کہ فلاں عدالت میں پیشی ہے، اگر تم نہیں آؤ گے تو آپ کے خلاف دعویٰ ڈگری کر دیا جائے گا۔
اس کے نیوز پیپر کے بعد عورت سے جو ہے عورت اگر وہ نہیں آتا، اگر وہ آتا ہے تو وہ پھر جواب دعویٰ دے گا، اگر وہ آ جاتا ہے تو پھر جو ہے عدالت عورت کو کہے گی کہ آپ نے اپنی ایویڈنس لے کے آئیں، جو شہادت ہوتی ہے۔ اور اس تنسیخ نکاح میں عورت کی اکیلی گواہی بھی کافی ہوتی ہے، اور عام طور پر اس میں ایک اور گواہ ساتھ ایڈ ہو جاتا ہے، تو دونوں کی گواہی ہوتی ہے۔ گواہی ہونے کے بعد عدالت اس پہ دلائل سنتی ہے اور ڈگری کر دیتی ہے۔ اگر پیش ہو جاتا ہے بندہ تو بھی سب سے پہلے جو عدالت کی کوشش ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ ان کی صلح کرائی جائے، اور باقاعدہ قانون میں مصالحت کی پیشی ڈالی جاتی ہے، مصالحت کے لیے کوشش کی جاتی ہے، ان کی صلح کے لیے عدالت بھرپور کوشش کرتی ہے۔ لیکن اگر ان کی مصالحت ناکام ہو جاتی ہے یا کوئی ایسی وجہ ہوتی ہے کہ ان کی مصالحت کامیاب نہیں ہو سکتی، تو پھر عدالت جو ہے اس کے بعد ایویڈنس لے گی، ایویڈنس کے بعد دعویٰ ڈگری کر دے گی۔ اور یہ جو تنسیخ نکاح کا دعویٰ ہوتا ہے یہ 99%، 1% اس میں گنجائش ہوتی ہے، لیکن 99% یہ عورت کے حق میں ڈگری کر دیا جاتا ہے۔ آج کا ہمارا ٹاپک یہ تنسیخ نکاح کیا